الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر طرح کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادت صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جو ہم سب کا اس پوری کائنات کے انسانوں کا بلکہ اس کائنات کے ہر ذرے ذرے کا تنہا خالق ہے تنہا مالک ہے اور تنہا معبود برحق بھی ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے نبوت کے سلسلے کی آخری کڑی بنا کر انبیاء اور رسول کا جو سلسلہ اللہ نے بھیجا تھا ان میں آخری نبی و رسول بنا کر دنیا میں بھیجا جن کا لایا ہوا دین دین اسلام ہماری اور آپ کی اس دنیا کو سدھارنے والا ہے اور ہماری اور آپ کی آخرت میں ہم اور آپ کو کامیابی سے ہم کنار کرنے والا ہے حاضرین گرامی ہم سبھی اس بات سے واقف ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں ہم اور آپ کو ایک محدود وقت کے لیے بھیجا ہے عمر اللہ تعالیٰ نے کس کی کتنی طے کی ہے یہ اللہ ہی جانتا ہے
کسی کی کم کسی کی زیادہ، لیکن سب یہاں سے جانے والے ہیں، ایک محدود مدت کے لیے صرف ہم اور آپ اس دنیا میں آئے ہیں۔ اور یہ بات بھی ہم اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی ہے کہ یہ جو مختصر سی زندگی مجھ کو اور آپ کو ملے گی، یہ آزمائشوں سے بھری ہوگی، اس میں ہمیں آزمایا جائے گا، اس لیے کہ ہمیں اس دنیا کے لیے نہیں بھیجا ہے اس دنیا میں، ہمیں اس دنیا میں اس لیے بھیجا ہے کہ ہمیں یہاں آزمانے کے بعد اس کے بعد والی جو آخرت آنے والی ہے اس میں کامیابی پر ہمیں نوازا جائے، اور اللہ نہ کرے اگر ہم ناکام ہو گئے تو اس کا بدلہ ہم اور آپ کو دیا جائے۔ یہ حقیقت اتنی واضح ہے، قرآن و سنت میں اتنی وضاحت کے ساتھ بیان ہو بھی ہے کہ ہر مسلمان تقریباً یہ بات جانتا ہے کہ دنیا بہت اچھی بھی ہو گئی تو بھی آزمائش ہی ہے، اور دنیا بہت خراب بھی ہو گئی تو بھی آزمائش ہے۔ وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، اللہ نے فرمایا کہ ہم تمہیں شر اور خیر کے ذریعے آزماتے رہیں گے، اللہ تعالیٰ نے کہا ہے۔ زندگی امتحان ہے، زندگی ایک آزمائش ہے، اور اب یہ آزمائش انسان کی زندگی میں جو آتی ہے کئی طریقے سے آ سکتی ہے، جیسے ہم نے کہا ابھی آپ کے سامنے کہ ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی کو اللہ دنیا اتنی اچھی دے دے کہ اس کی اچھی دنیا ہی اس کے لیے آزمائش بنا دی جائے، اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو آزمائے تو دنیا کے اندر مسائل مشکلات پریشانی اور مسائل سے دوچار کر کے اللہ تعالیٰ آزمائے، اور یہ مسائل پریشانیاں بھی، ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آدمی کو اپنی انفرادی زندگی میں، اس کی پرسنل لائف میں، ذاتی زندگی میں آزمایا جائے، اسے اپنے گھر بار کے معاملات میں آزمایا جائے، اسے اپنے کاروبار کے سلسلے میں آزمایا جائے، اسے اپنی صحت اور تندرستی کے سلسلے میں آزمایا جائے۔ یہ دنیا کا دستور ہے کہ اللہ تعالیٰ اس دنیا میں ایک انسان کی اور بالخصوص مسلمان کی آزمائش لازمی طور پر ہوتی۔ قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا نا کہ احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ وہ کہیں کہ ہم ایمان لائے تو انہیں چھوڑ دیا جائے گا اور آزمایا نہیں جائے گا؟ نہیں، ایسا نہیں۔ وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، ان سے پہلے بھی جتنے بھی ایمان والے ہوئے ہم نے ان کو آزمایا، اور مسلمانوں کے بارے میں تو نبی علیہ السلام نے یہ بات صاف لفظوں میں بیان فرمائی کا اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل، سب سے سخت آزمائش انبیاء کی ہوتی ہے، اور پھر انبیاء سے جو جتنی قربت رکھے گا، جتنا قریبی معاملہ اس کا نبی سے ہوگا، اسی قدر زیادہ شدید اس کی آزمائش ہوگی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس دنیا کے اندر سب آزمائے جاتے ہیں، لیکن اگر کبھی کسی کافر سے زیادہ مسلمان کی آزمائش شدید ہو تو مسلمان کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ کیا اللہ تعالیٰ مجھ سے ناراض ہے، آدمی کو یہ سوچنا چاہیے کہ کافر کے مقابلے میں میں مومن ہوں، اسی لیے اس کے مقابلے میں میری آزمائش زیادہ شدید ہو رہی ہے۔ بھائیوں، آج ہماری اور آپ کی انفرادی زندگی میں ہمارے ساتھ مسائل ہیں، ہر آدمی کی آزمائش ہو رہی ہے، ہو سکتا ہے کہ کسی کی آزمائش دکھائی دیتی ہو، کسی کی دکھائی نہ دیتی ہو، لیکن آزمائش سب کی زندگی میں بھی ہے۔ انفرادی زندگی سے آگے بڑھ کر اگر ہم اور آپ دیکھیں تو جو اجتماعی زندگی ہے، قومی جو زندگی ہے، آج مسلمانوں کے جو حالات، جو مسائل ہیں، یقیناً ہم اس ملک کے اندر ایک آزمائش کے دور سے گزر رہے ہیں۔ ان حالات میں سب سے پہلی بات جو ہم اور آپ کو ذہن میں رکھنی چاہیے وہ یہ کہ ہم یہ نہ سوچیں کہ ہم مسلمان ہیں پھر بھی ہم پر آزمائشیں آ رہی ہیں، وہ غیر ہیں، وہ کافر ہیں، وہ نافرمان ہیں، وہ مشرک ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنے والے، کفر کرنے والے، ان کو اختیار حاصل ہے، ایسا کیوں ہے؟ یہ سوچنے والی بات ہے ہی نہیں۔ ہمیں یہ ماننا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ فیصلہ ہے کہ کبھی اللہ تعالیٰ آپ کو غالب رکھ کر آزماتے ہیں، اور کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو مغلوب رکھ کر، دوسرے کو غالب رکھ کر بھی آپ کی آزمائش کرتے ہیں۔ یہ سب سے پہلی بات ہے جو ہم اور آپ کو اپنے دل و دماغ میں بٹھانی چاہیے، اور ان حالات میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے متعلق شکایت کا جذبہ، ناراضگی کا جذبہ، یا پھر
شبہ آدمی پیدا کرے اپنے دل میں کہ کیوں ہم تو مسلمان ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری مدد نہیں کریں گے، یہ شبہ یہ خیال ہمارے اور آپ کے دل و دماغ میں آنا ہی نہیں چاہیے۔ یہ سب سے پہلی بات ہے جو ہم اور آپ اچھی طریقے سے سمجھ لیں۔ بھائیوں زندگی ہے، امتحان ہے، امتحان ہے، آزمائش ہے، آزمائش ہے تو آزمائش میں کھرا اترنا، پورا اترنا یہ میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے۔ یہ سب سے پہلی بات ہے جو مجھے آج اس خطبہ جمعہ میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے ذکر کرنی ہے۔ دوسری بات جو اس حوالے سے آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا وہ یہ کہ دیکھیں جب آزمائش ہوتی ہے تو ایک مسلمان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد کا بڑا آسرا رہتا ہے، ایک امید ہوتی ہے، ایک یقین ہوتا ہے ایک مسلمان کو کہ اللہ تعالیٰ ضرور میری مدد کرے گا، اس لیے کہ وہ سمجھتا ہے کہ میں کسی اور کا تو ہوں نہیں، میں تو اسی کو پکارتا ہوں، اسی کا بندہ ہوں، اسی کے سر در پہ جا کے سر جھکاتا ہوں، اسی سے مانگتا ہوں، اسی کے سامنے گڑ گڑاتا ہوں تو وہ میری مدد کرے گا۔ ایک آدمی اس یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جڑا رہتا ہے اور جڑا رہنا بھی چاہیے، اس لیے کہ یہ جو یقین اللہ تبارک و تعالیٰ پر ہے اور جو یہ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے گا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد آئے گی، میرے مسائل میں کوئی اور میرا ہو نہ ہو میرا رب میرا اپنا ہوگا، میرے اپنے مسائل کا ذمہ دار وہ ہوگا، یہ یقین ایک مسلمان کو اپنے دل میں رکھنا چاہیے، اس لیے کہ یہی یقین آپ کو حالات کا مقابلہ کرنے کی ہمت اور حوصلہ دیتا ہے۔ آپ کو یقین ہے کہ وقتی طور پہ ہو سکتا ہے میرا نقصان ہو رہا ہے، وقتی طور پہ ہو سکتا ہے میرے قدم پیچھے ہٹ رہے ہیں، وقتی طور پہ ہو سکتا ہے کوئی میرا نقصان کر جا رہا ہے، لیکن میرا اپنا یقین ہے کہ ان تمام اسباب سے اوپر مسبب الاسباب سے میرا رشتہ جڑا ہوا ہے، اور یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ مسبب الاسباب وہ ناکام ہو جائے، یہ تو کبھی نہیں ہو سکتا۔ وقتی طور پر کوئی کامیاب ہو جائے تو ہو جائے، حقیقی کامیابی تو اس کو ملے گی جس کو مسبب الاسباب کامیابی دے گا، اس لیے میرا تعلق میرا رشتہ اللہ تعالیٰ سے مضبوط ہے اور میں اللہ تعالیٰ سے جڑا ہوا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے میں یقین رکھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میری مدد کرے گا۔ یہ یقین ایک مسلمان کے دل میں ہونا چاہیے اور ایک مسلمان کے دل میں یہ آرزو ہوتی ہے، اور کیوں نہ ہو، قرآن مجید میں تو اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر اس بات کا وعدہ فرمایا، اللہ نے کہا اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ، اللہ نے فرمایا کہ ہم ضرور اپنے رسولوں کی مدد کریں گے، انبیاء اور رسول جتنے بھی ہم بھیجے ہم نے ان کی مدد کی، ہم ضرور ان کی مدد کریں گے، ان کی مخالفت کرنے والا کوئی حکمران ہو، کوئی زوردار قسم کا ہو، کوئی بہت بڑا صاحب اختیار ہو، صاحب اقتدار ہو، وہ کوئی بھی ہو، ہم اپنے رسولوں کی مدد کریں گے۔ اور اللہ نے کہا والذین آمنوا، صرف رسولوں کی نہیں ایمان والوں کی بھی ہم مدد کریں گے، یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ ہم ایمان والوں کی بھی مدد کریں گے، مومنوں کی مدد کریں گے، یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے۔ جس طرح رسولوں کی مدد کی ہے اسی طرح ان رسولوں پر ایمان لانے والوں کی بھی مدد کریں گے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے۔ اور کہاں، آخرت میں نہیں، اللہ نے کہا فی الحیات الدنیا، دنیا میں مدد کریں گے، وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ، اور قیامت کے دن جب تمام گواہ کھڑے ہوں گے اس دن بھی ہم سب کی مومنوں کی بھی اور رسولوں کی بھی مدد کریں گے۔ قرآن مجید کی اس آیت کا بہت سیدھا سا بہت سادہ سا پیغام یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مومنوں کی مدد کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ مومنوں کی مدد کریں گے، اللہ تعالیٰ مدد کیے بغیر مومنوں کو بے آسرا نہیں چھوڑیں گے، بے سہارا نہیں چھوڑیں گے، بے یار و مددگار نہیں چھوڑیں گے، دوسروں کے رحم و کرم پہ اللہ تعالیٰ نہیں چھوڑیں گے، مومنوں کے اللہ تعالیٰ مدد کریں گے، یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، دنیاوی زندگی کے اندر قیامت سے پہلے ہم اپنے رسولوں کی بھی مدد کریں گے، ان پر ایمان لانے والوں کی بھی مدد کریں گے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے۔ بھائیو جب اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے تو سب سے پہلی بات یہ تو ہمیں ایمان کے درجے میں ماننی چاہیے کہ ہم بے سہارا نہیں ہیں، ہم ایسے نہیں کہ ہم کہیں کہ ہمارا کوئی نہیں، یہ سوچنے والا ذہن مسلمان کا نہیں ہو سکتا۔ ایک مسلمان یہ مانتا ہے کوئی اور ہو نہ ہو
میری دنیا میں میرا کوئی نہ ہو لیکن میرا رب میری اپنی دنیا میں میرا ہے، میری اپنی آخرت میں میرا ہے، ہمارا رب ہمارے ساتھ ہے، اللہ تعالیٰ ضرور ہماری مدد فرمائے گا، یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے۔ لیکن میرے بھائیوں، آج جو اصل بات آپ حضرات کو میں بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہماری اور آپ کی زندگی کے اندر یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مایوسی، اللہ کی مدد نہیں آ رہی ہے، اللہ تعالیٰ ہماری مدد نہیں فرما رہا ہے، یہ جو سوچ کہیں سے آ سکتی ہے اس کی بنیادی وجہ کیا ہے، اسے ہم اور آپ کو سمجھنا چاہیے۔ کیوں بعض مسلمان یہ سوچتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہماری مدد کیوں نہیں ہو رہی؟ کیوں بعض مسلمانوں کے دماغ میں یہ بات آتی ہے کہ کیا اللہ تعالیٰ ہماری مدد نہیں کرے گا؟ یہ اتنے شر پسند ہیں، گنڈے ہیں، فلاں ہیں، بدکار ہیں، بد اخلاق ہیں، بد کردار ہیں، ظالم ہیں، سب کچھ ہیں، پھر بھی وہ کامیاب ہوتے جا رہے ہیں، اور ہم مومن ہیں، اللہ کی عبادت کرتے ہیں، برے ہیں لیکن ان سے تو اچھے ہیں، پھر ہماری مدد اللہ تعالیٰ کیوں نہیں کر رہا ہے؟ یہ جو سوال پیدا ہوتا ہے اس کے پیچھے اصل میں ایک بنیادی وجہ ہے کہ ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد کو پہچانا نہیں۔ اللہ تعالیٰ کیسے کیسے ہماری مدد کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی مدد کیسے آتی ہے، اس حقیقت کو ہم اور آپ نے نہیں پہچانا ہے۔ ورنہ اگر ہم اس حقیقت کو جان لیں تو یہ بات صرف ایمان کی ہی نہیں ہوگی، یہ بات ہمارے اپنے یقین کی بھی ہوگی کہ ہم اپنی زندگی میں دیکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مومنوں کو بے سہارا نہیں چھوڑتا، بے یار و مددگار اللہ تعالیٰ نہیں چھوڑتا۔ یہ حقیقت ہم پر کھلے گی، یہ بات ہمارے اندر اترے گی، ہمارا دل و دماغ مطمئن ہوگا۔ شرط یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد کب اور کیسے آتی ہے اس کی شکلوں کو پہچاننے کا طریقہ ہمارے پاس ہونا چاہیے۔ میں آج آپ حضرات کے سامنے اسی سلسلے میں ایک دو بنیادی باتیں رکھنا چاہتا ہوں کہ یقین رکھو کہ آج حالات بہت برے ہیں، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے اور برے بھی ہو جائیں، تب بھی یقین رکھو کہ اللہ تعالیٰ کی مدد آپ کے ساتھ ہے۔ ہاں بس اللہ تعالیٰ کی مدد کرنے کا طریقہ کیا ہوتا ہے یہ ہم اور آپ کو سمجھنا چاہیے، جو قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے اور نبی علیہ السلام نے ہمارے سامنے بیان فرمایا۔ میں اس مسئلے کی وضاحت کے لیے سب سے پہلے آپ کے سامنے مسند احمد کی وہ روایت، وہ حدیث سنانا چاہتا ہوں جو دعا کے سلسلے میں نبی علیہ السلام نے بیان فرمائی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ تم میں سے کوئی آدمی جب اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے، اللہ سے مانگتا ہے، اللہ کے سامنے گڑ گڑاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو تین صورتوں میں سے کسی نہ کسی صورت میں لازمت قبول کرتے ہیں۔ آپ مانگتے ہیں، میں مانگتا ہوں، ہم دامن پھیلاتے ہیں، ہم اللہ سے دعا مانگتے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ہماری دعا اللہ تعالیٰ تین صورتوں میں سے کسی نہ کسی ایک صورت میں قبول فرماتے ہیں۔ کیا صورتیں ہیں تین صورتیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ پہلی صورت یہ ہے کہ دعا میں ہم جو چیز مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ وہی چیز ہم اور آپ کو عطا فرماتے ہیں۔ ہم جو مانگتے ہیں، جو ہم طلب کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ وہی ہمیں دے دے۔ مثال کے طور پر آج اگر ہم یہ مانگ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ قانون ختم ہو جائے، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ یہی ہم کو دے دے۔ ہم میں سے کوئی بیمار ہے، کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اس بیماری سے نجات دے دے، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ وہی دے دے۔ دعا کی قبولیت کی پہلی شکل یہ ہے کہ آپ اور میں جو اپنی دعا میں مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ وہی مجھ کو اور آپ کو عطا فرما دے۔ اور یہی ہم سمجھتے ہیں، ہم اور آپ یہی سمجھتے ہیں کہ ہماری دعا قبول ہو گئی، اللہ نے ہماری مدد کی۔ کب سمجھتے ہیں؟ جب ہمیں وہ مل جائے جو ہم چاہتے ہیں، جب ہمیں وہ نصیب ہو جائے جو ہم مانگتے ہیں، جب ہمیں وہ دکھائی دے جائے جس کی امید اور آرزو ہم اور آپ رکھتے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ دعا کی قبولیت کی ایک شکل ہے۔ لیکن کیا اللہ تعالیٰ کے پاس اگر آپ نے جو مانگا وہی آپ کو نہ ملے تو آپ کی دعا رد ہو گئی؟ اللہ نے آپ کی مدد نہیں کی، اللہ نے آپ کا ساتھ نہیں دیا؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دوسری بات بیان فرمائی، کہا کہ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ اور میں جو دعا مانگ رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس دعا کے بدلے میں وہی نہیں دیتے جو ہم مانگ رہے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں اسی جیسی کوئی اور بڑی مصیبت آنے والی ہو تو اسے اللہ تعالیٰ ٹال دیتے ہیں۔ ہم بیمار ہیں، ایک بیماری سے پریشان ہیں،
ہم مانگ رہے شفا دے دے اللہ تعالیٰ، بیماری سے شفا نہیں مل رہی ہے، مایوس نہ ہو کہ ہماری دعا قبول نہ ہوئی، کیا پتا اس بیماری جیسی ایک اور بیماری بھی اللہ نے مقدر میں لکھی تھی، لیکن اللہ نے ہماری دعا کو اس طرح قبول کیا کہ اس دعا کے بدلے میں اس دوسری بیماری کو اللہ نے روک دیا، ہم سے دور کر دیا. نتیجہ کیا ہوا؟ ایک بیماری کے بعد دوسری بیماری کے آنے سے جو ہم پریشانی جھیل سکتے تھے، اللہ تعالیٰ نے اس سے ہم اور آپ کو نجات عطا فرما دی، اللہ تعالیٰ نے اس سے ہم اور آپ کو نجات دے دی. یہ کتنی بڑی بات ہے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ ہمیں دکھائی نہیں دیتا، اس کا ہمیں پتہ نہیں چلتا، ہمیں معلوم بھی نہیں ہوتا کہ کون سی مصیبتیں ہمارے سر پہ مسلط ہونے والی تھی، لیکن ہماری دعاؤں نے اللہ کے فضل و کرم کے بعد یہ اثر دکھایا کہ وہ مصیبتیں آنے سے پہلے دور کر لی گئیں، ہم پر مسلط کیے جانے سے پہلے وہ آزمائشیں روک لی گئیں. اس سے بڑی اللہ تعالیٰ کی مدد کیا ہو سکتی ہے؟ میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دعا کی قبولیت کی یہ دوسری شکل ہے کہ اللہ تعالیٰ کوئی مصیبت آنے والی ہے اس سے روک لیں. آج اگر ہم اور آپ گڑ گڑا رہے ہیں اللہ کے سامنے، دعائیں کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے سامنے، پریشان ہیں قوم و ملت کے مسائل کو لے کر، تو پھر ہم اور آپ کو یہ حقیقت یاد رکھنی چاہیے کہ ہماری پکار ضائع نہیں جا رہی. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا. اللہ تعالیٰ نے کہا مومن مومن کا ساتھ نہیں چھوڑتا. اللہ نے مومن کو کہا المؤمن اخو المؤمن المسلم اخو المسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے. اللہ کے نبی نے کہا کہ اس کا تقاضا یہ بھی ہے کہ لا يخذلوا، ایک مسلمان اپنے دوسرے مسلمان بھائی کو بے سہارا بے یار و مددگار نہیں چھوڑ سکتا. جب اللہ تعالیٰ کا بندوں کو یہ حکم ہے کہ ایک مسلمان اپنے مسلمان بھائی کو بے سہارا نہیں چھوڑ سکتا، تو کیا رب الجلال اپنے بندوں کو بے یار و مددگار چھوڑ دے گا؟ مایوس نہ ہو، آپ یہ نہ سوچو کہ اللہ کی مدد نہیں آ رہی ہے. یقین کرو ہمیں اندازہ بھی نہیں ہے کہ آج ہماری جیسی ایمانی عملی زندگی ہے، جتنے گناہ ہماری زندگی میں، جیسے گناہ ہماری اور آپ کی زندگی میں ہے، اگر اللہ تعالیٰ ایسی ہماری دعاؤں کے ذریعے مصیبتوں کو نہ روکتا، پتہ نہیں آج جو حالت ہے اس کے مقابلے میں کتنے برے حالات سے ہم اور آپ گزر رہے ہوتے. یہ اللہ تعالیٰ کی مدد کی دوسری شکل یہ بھی ہے کہ جو مصیبت آنے والی ہے ہماری دعاؤں کے اثر سے اللہ تعالیٰ اس کو ٹال دیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی قبولیت کی تیسری شکل یہ بیان فرمائی کہ اللہ تعالیٰ کبھی کبھار جو ہم مانگ رہے ہیں وہ بھی نہیں دیتے، اس کے بدلے کوئی مصیبت آنے والی ہے اس کو بھی نہیں ٹالتے ہیں. لیکن ایک کام کم از کم تیسری صورت میں ہوتا ہے، وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو اٹھا کر محفوظ رکھتے ہیں، اور آج سے زیادہ جب ہمیں ان کی ضرورت ہوتی ہے تب ان دعاؤں کا فائدہ اللہ ہم اور آپ کو نصیب کرواتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک مومن کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یقین ہونا چاہیے کہ میں بے سہارا نہیں ہوں، اور میری دعا کا ایک ایک کلمہ، میری دعا کا ایک ایک لفظ، میری ایک ایک پکار، میری ایک ایک آواز ضائع نہیں جائے گی. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے جب یہ سنا خوش ہو گئے، اللہ کے نبی کے سامنے کہنے لگے اذن نقصد یا رسول اللہ، اللہ کے رسول اگر یہی معاملہ ہے تب تو ہم خوب دعا کریں گے، ہم تو خوب دعا کریں گے، اس لیے کہ تین میں سے ایک بات تو ملنی ہی ملنی ہے، تو ہم خوب دعا کریں گے. اللہ کے نبی نے کہا اللہ اکثر، دعا کرو جتنی تم کر سکتے ہو، جتنی تم دعا کر سکتے ہو کرو، تمہاری دعا جتنی زیادہ ہوگی اللہ تعالیٰ اس سے کہیں زیادہ نوازنے والا ہے. سبحان میرے بھائیو، آج اصل میں ہم اور آپ کو حالات کا مقابلہ کرتے، حالات کا سامنا کرتے ہوئے ان حقیقتوں کو یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے مومن بندوں کو، اپنے بندوں کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا ہے. اور اللہ تعالیٰ کی مدد کب کہاں کیسے آ رہی ہے اگر ہم اور آپ دیکھتے جائیں گے پتہ بھی نہیں چلے گا کہ اللہ تعالیٰ نے کہاں کہاں سے ہماری اور آپ کی مدد کر دی. حاضرین گرامی، میں آپ کے سامنے ایک اور اہم بات بھی ذکر کرنا چاہتا ہوں. یاد رکھو میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ کی مدد کئی طریقے سے آ سکتی ہے، اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی مدد کئی طریقے سے کر سکتے ہیں، لیکن ان میں سے ایک طریقہ بڑا ہی اہم ہے جسے ہم اور آپ عام طور پہ مدد نہیں سمجھتے، جبکہ دنیا کی آزمائشوں میں خاص طور پہ کسی کافر کسی مشرک کی طرف سے جب ہمیں ستایا جائے، کبھی ایمان کی وجہ سے ہم آزمائے جائے، تو ہماری سب سے بڑی جو مدد اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہماری ہو سکتی ہے وہ مدد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم اور آپ کو دین پر ثابت قدم رہنے کی توفیق سے مالا مال کرے. آپ یقین کرو
دشمن ہمیں آزمانے پہ آئے، ہم کمزور ہوئے، تو کبھی ایک تھپڑ پر آدمی کفر قبول کر لے گا، کبھی آدمی چند روپیوں کے بدلے میں اپنے دین کو قربان کر دے گا، کبھی آدمی اپنے بچوں کی صورت دیکھ کر دین سے پھر جائے گا، کبھی آدمی اپنی جائیداد کی فہرست دیکھ کر دین سے مڑ جائے گا، کبھی آدمی دنیا کی کسی نقصان کو دیکھ کر مرتد ہو جائے گا۔ ایسے موقع پر ان تمام قسم کی آزمائشوں میں اللہ تعالیٰ اگر دین کی محبت دل میں باقی رکھتا ہے اور ہم اور آپ کو دین پر ثابت قدم رہنے بلکہ دین پر جمے رہنے کی توفیق دیتا ہے، تو اس سے بڑی کوئی مدد ہماری اور آپ کی نہیں ہو سکتی۔ میرے بھائیوں، آج حالات خراب ہیں، اور ان خراب حالات میں آپ کے دل میں دین سے پھرنے کا خیال پیدا ہونے کے بجائے دین پر جمے رہنے کا اور جذبہ پیدا ہوتا ہے، وہ ہمیں مسلمان ہونے کی وجہ سے پریشان کرے، اور آپ کہتے ہیں میں مسلمان ہوں، آپ ڈٹ کر اگر یہ کہہ رہے ہیں آپ کے دل میں یہ جذبہ پیدا ہو رہا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی مدد ہے جو اللہ تعالیٰ آپ کی کر رہا ہے۔ آپ یقین کرو، آپ یقین کرو، یہ اللہ تعالیٰ کی اتنی بڑی مدد ہے کہ ہم اور آپ اسے مدد سمجھتے نہیں ہیں۔ بھائیو یاد رکھو، ایمان کی دولت صرف ہماری کوشش سے ہم کو نہیں ملتی، علم والے کو اس کے علم کی وجہ سے ایمان نہیں ملتا، نیک آدمی کو صرف نیکی کے جذبے سے اسے دین نہیں مل جاتا، ایک آدمی کے اخلاص کی وجہ سے اسے دین نہیں مل جاتا، ان علم کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، اس کی نیکی کے ساتھ اللہ کی توفیق اصل میں شامل حال ہونا چاہیے۔ اللہ کی توفیق نہ ہو، اللہ تعالیٰ کی توفیق نہ ہو، تو آپ یقین کرو ایک سجدے کے لیے میری اور آپ کی پیشانی زمین پہ نہیں لگے گی۔ اللہ تعالیٰ توفیق نہ بخشے، آج ہی جو ہماری حاضری مسجدوں میں ہے اس حاضری سے بھی ہم محروم کر دیے جائیں، اللہ کی توفیق کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے سورہ فاتحہ نماز کی ہر رکعت میں پڑھنے کا ہمیں حکم ہوا ہے، اور سورہ فاتحہ میں ہم جو دو کلمات پڑھتے ہیں ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم، کہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا بھی اور سیدھے راستے پر چلا بھی، سیدھا راستہ دکھا بھی، سیدھے راستے پر چلا بھی، ہمیں سیدھے راستے پر ثابت قدم رکھ بھی، ہم یہ دعا مانگتے ہیں۔ میرے بھائیوں، ان مشکل حالات میں، ان مصیبتوں میں، ان آزمائشوں میں اگر ایک آدمی کو مارا جاتا ہے، پیٹا جاتا ہے، کاٹا جاتا ہے، وہ مار کھاتا ہے، وہ پریشان ہوتا ہے، لیکن پھر بھی کہتا ہے کہ میں مسلمان ہوں، تو اسے سمجھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد اس کے ساتھ ہے۔ آپ کو پتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی آپ نے دیکھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو دعائیں کرتے تھے ان میں سے یہ دعا مسند احمد اور سنن ابی داؤد کی روایت میں ان الفاظ کے ساتھ بھی آئی ہے، اللہ کے نبی دعا فرماتے تھے وَأَعُوذُ بِكَ أَن يَتَخَبَّطَنِيَ الشَّيْطَانُ عِنْدَ الْمَوْتِ، اللہ تبارک و تعالی مرتے وقت، موت کے وقت شیطان آ کر اگر مجھے گمراہ کر دے تو ایسی بری پوزیشن یا ایسی بری صورت حال سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں، اے اللہ تعالیٰ مرتے وقت شیطان آ کر مجھے گمراہ کرنے میں کامیاب ہو جائے، میں ثابت قدم رہنے کے بجائے میں مرتد ہو جاؤں، ایسی پریشانی سے میں تیری پناہ مانگتا ہوں، ایسی بری موت سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ اللہ کے نبی کی سکھائی ہوئی یہ دعا کیوں؟ اس لیے کہ ساری زندگی ایمان پر ہم اور آپ رہے، مرتے مرتے شیطان اگر کامیاب ہو جائے تو سب مٹی میں مل جائے گا، سب ختم ہو جائے گا۔ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بارہا اس بات کی تنبیہ فرمائی کہ آدمی کو اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ موت خالص ایمان پر اسی ہونی چاہیے، اور یہ جو موت ہے یہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ملتی ہے، یہاں ثابت قدمی کی توفیق اللہ تعالیٰ اگر دیتا ہے تو اس سے بڑی کوئی نعمت ملی اور آپ کسی طریقے کے اندر نہیں۔ میرے بھائیوں، آپ دیکھو قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اصحاب کہف کا تذکرہ فرمایا، اصحاب کہف سورہ کہف میں آپ پڑھ کر دیکھیں، یہ کچھ نوجوان تھے، ان کا واقعہ آپ کو پتا ہے کیا؟ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی توحید کا اعلان کیا تو وقت کا حکمران جو بادشاہ تھا وہ اور اس کی قوم پوری کی پوری مل کر ان کی دشمن ہو گئی، نتیجہ کیا ہوا؟ بستی چھوڑ کر ان کو بھاگنا پڑا، بستی چھوڑ کر ان کو بھاگنا پڑا، شہر خالی کر دیا، گئے جا کر یہ غار میں لیٹ گئے، 300 سال سے زیادہ اللہ تعالیٰ نے ان کو غار کے اندر سلائے رکھا۔ ان کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر کیا تو کس انداز میں کیا؟ بھگوڑوں کے انداز میں نہیں کیا، اس انداز میں نہیں کیا کہ یہ بڑے کمزور تھے، اللہ نے اصحاب کہف کا تذکرہ بڑی شان سے کیا،
اللہ تعالیٰ نے اصحاب کہف کا بڑا شبڑی شام سے تذکرہ فرمایا. کیوں فرمایا؟ حالانکہ بظاہر اپنے گھروں کو چھوڑ گئے، بستیوں سے جدا ہونا پڑا، دنیا کے اعتبار سے ان کی دنیا برباد ہوئی، لیکن اللہ تعالیٰ کی توفیق سے دین پر ثابت قدمی انہیں نصیب ہوئی. دنیا برباد ہو گئی لیکن دین پر ثابت قدمی نصیب ہوئی. تو اللہ تعالیٰ نے ان کے واقعے کا تذکرہ کیا تو یوں کیا کہ یہ بڑے جو مثالی لوگ ہیں کہ انہوں نے آخری دم تک ثابت قدمی اختیار کی. آپ سورہ بروج پڑھتے ہیں قرآن مجید کے اندر، سورہ بروج کے اندر اللہ تعالیٰ نے اصحاب اخدود کا واقعہ ذکر کیا ہے. اصحاب اخدود کون ہیں؟ کافی نویل واقعہ ہے، مختصر الفاظ میں آپ یوں سن لیجئے کہ وہاں بھی ایک ظالم حکمران، وہ یہ کہتا تھا میں تمہارا رب ہوں. وہاں کچھ لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے ایک عیسائی راہب کے ذریعے ایک لڑکے کو ہدایت دی، اور ایک لڑکے کے ذریعے پوری قوم کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی، سب کے سب ایمان والے ہو گئے. تو اس نے کیا کیا؟ کہا دیکھو اب یا تو یہ دیا دین چھوڑ کر پھر سے مجھے خدا مان لو، یا پھر میں تمہارے ساتھ کیا معاملہ کروں گا. کہا آگ کے گڈھے کھودوں گا، اس کے اندر آگ جلاؤں گا، اور اس جلتی ہوئی آگ کے اندر تم زندہ انسانوں کو پھینک دو گا. اصحاب اخدود کا واقعہ اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا. واقعہ کیا ہے؟ جتنے بھی ایمان لانے والے لوگ تھے، اس حکمران نے ایک ایک کر کے سارے لوگوں کو آگ کے اندر پھینک دیا، حتیٰ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک ماں اپنے شیرخوار بچے کو دودھ پیتے بچے کو سینے سے لگائے ہوئے آئی. ایمان والی ہے، وہ آگ میں کود جانا چاہتی، وہ اپنے لیے آگ قبول کرنے تیار ہے لیکن اپنے بچے کے لیے تیار نہیں. وہ ذرا سا ہچکچاتی ہے، وہ کودنے سے گھبراتی ہے، وہ سوچتی ہے کہ میں اپنے لیے تیار لیکن اپنے چھوٹے بچے کو لے کر آگ میں کیسے کود جاؤں. اللہ کے نبی فرماتے ہیں شیر خار بچے کو، دودھ پیتے بچے کو اللہ تعالیٰ نے زبان عطا کی. اس بچے نے اپنی ماں سے کہا کہ ماں یہاں ہچکچانے کی ضرورت نہیں، کود جا کے یہی ہماری کامیابی ہے. میرے بھائیوں یہاں انجام اگر آپ دیکھیں گے تو کیا ہوا؟ اللہ کا نام لینے کے نتیجے میں آگ میں زندہ جلا دیے گئے، لیکن اللہ نے ان کا تذکرہ کیا تو بڑی شان کے ساتھ قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ نے کیا. اصحاب اخدود کو نمونے کے طور پر اللہ تعالیٰ نے پیش کیا. دنیا کی نظر میں اگر کہیں یہ تو ناکام ہو گئے نا، جلا دیے گئے، دنیا سے مٹا دیے گئے، ختم کر دیے گئے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کا تذکرہ شان سے کیا. کیوں کیا ہے؟ اس لیے کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان سے دنیا بظاہر چھین لی لیکن مرتے دم تک دین پر ثابت قدمی اللہ نے ان کو نصیب کیا. اس سے بڑی کوئی مدد نہیں ہو سکتی کہ مشکل حالات میں آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ ثابت قدمی نصیب فرمائے. حالات برے ہوں لیکن آپ کا دین سے رشتہ مضبوط سے مضبوط تر ہوتا جائے تو آپ سمجھیے اللہ تعالیٰ کی مدد آپ کے ساتھ ہے. بظاہر آپ کی دنیا چھینی جا رہی ہے لیکن دین پر ثابت قدم رہنے کی توفیق اللہ تعالیٰ اگر دے رہے ہیں تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو عطا فرمائی. آپ جانتے ہیں فرعون کی بیویہ آسیہ بنت مزاحم فرعون پر ایمان پہلے رکھتی تھی، فرعون کو خدا مانتی تھی. اللہ تعالیٰ نے اس نیک بندی کو ہدایت نصیب فرمائی، وہ ایمان لے آئی. فرعون کو پتا چلا تو فرعون نے اسے دھمکی دی، کہا دیکھ پھر سے واپس مجھے خدا مان لے، اگر تو نے نہیں مانا تو میں تجھے بہت بری موت دوں گا. اور ہوا یہی، اس اللہ کی بندی نے پلٹنے سے انکار کر دیا. ہدایت کی دولت ایسی ہی چیز ہے، ایمان کی دولت ایسی ہی چیز ہے، اللہ تعالیٰ کی توحید ایسی ہی چیز ہے کہ جس بندے کو اس کی اہمیت کا پتہ چل جائے وہ اپنا سب کچھ لٹا دے لیکن اس کی قربانی دینے کے لیے تیار نہ ہو. اس خاتون نے کیا کہا؟ کہا کہ نہیں یہ نہیں ہو سکتا. تو فرعون نے کیا کیا؟ اپنی بیوی کو لایا اور لا کر اس نے سب قسم کے عذاب میں اس کے ہاتھ پیر باندھ دیے اور اسے دھمکی دینے لگا کہ واپس پلٹ آ ورنہ ابھی کے ابھی بہت بری موت تجھے دینے والا ہوں. سبحان اللہ، قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس خاتون کے واقعے کا تذکرہ فرمایا کہ اس خاتون نے یہ دعا کی کہ رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ، اے اللہ تعالیٰ تیرے پاس جنت میں میرا گھر بنا دے. آج یہ میری دنیا برباد کر رہا ہے، آج بظاہر یہ مجھ سے میری دنیا چھین رہا ہے، میری جان لینا چاہ رہا ہے، مجھے پرواہ نہیں، مجھے تو اپنے پاس گھر عطا کر دے. سبحان اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے یہ بات نقل کی ہے، مختلف روایتوں میں مفسرین نے مرفوعاً اور موقوفاً نقل کیا ہے کہ جس وقت یہ خاتون یہ دعا کر رہی تھی اللہ تعالیٰ نے اس خاتون کو ثابت قدم رکھا.
فرعون سب سے بڑا طاقتور انسان اس وقت کا انسانوں میں, اور یہ ایک مجبور قسم کی عورت ہے. لیکن اس عورت کا معاملہ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, جیسے میں نے کہا مفسرین نے نقل کیا ہے, مفسرین بتاتے ہیں کہ جس وقت فرعون دھمکی دے رہا تھا اس خاتون کو اللہ تعالیٰ نے اس کا جنت میں جو گھر تھا وہ دکھا دیا, جنت میں اسے جو گھر ملنے والا تھا وہ گھر دکھا دیا, اور وہ گھر دیکھتے ہوئے وہ خاتون ہنسنے لگی, مسکرانے لگی. فرعون نے اپنے ساتھیوں سے کہا یہ عورت لگتا ہے پاگل ہو گئی ہے, مارے خوف کے اس کا دماغ چلا گیا ہے. لیکن ایمان والی وہ خاتون ثابت قدم رہی اور اس نے اپنی جان وہی قربان کر دی. میرے بھائیو, قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اس دنیا گوا کر آخرت کمانے والی عورت کو کامیاب عورت کے طور پر ایمان والوں کے لیے مثال اور نمونے کے طور پہ پیش کیا ہے, جو مجھ اور آپ کو بتاتی ہے کہ یاد رکھو بھائیو, دین پر ثابت قدم رہنے کی توفیق اگر مل رہی ہے نا, یہ اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی مدد ہے. ہو سکتا ہے ہم جو مانگ رہے ہیں وہ نہ ملے, ہو سکتا ہے ہم جو چاہ رہے ہیں وہ نہ ملے, ہو سکتا ہے جس کی ہم تمنا کر رہے ہیں وہ ہمیں دکھائی نہ دے, لیکن اگر اللہ تعالیٰ نے ایسے مشکل حالات میں بھی ہمیں اپنے دین پر ثابت قدم رہنے کی توفیق سے مالا مال کیا, اگر اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو ثابت قدم رکھا ہے, اس سے بڑی کوئی مدد میری اور آپ کی نہیں ہو سکتی. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ آج بھی جس اطمینان سے ہم پہلے جمعہ پڑھتے تھے آج بھی اگر جمعہ پڑھ رہے تو یہ اللہ تعالیٰ کی مدد ہے. آج بھی اگر ہم اور آپ دین و ایمان پر ثابت قدم رہنے میں گھبرا نہیں رہے یہ اللہ تعالیٰ کی مدد ہے. میرے بھائیو, پیغام کیا دینا چاہتا ہوں, پیغام یہ دینا چاہتا ہوں کہ دیکھو آزمائش دنیا کے اندر ہوگی, یہ آزمائشیں ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتی, رات کے بعد سویرا لازماً طلوع ہوگا, اندھیرے کے بعد اجالا ضرور آئے گا, بس یہ اندھیرا یا تو لمبا یا مختصر ہوگا, رات طویل ہوگی یا مختصر ہوگی, لیکن اجالا ضرور آئے گا. اس اجالے تک پہنچنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی مدد کے یہ جو دروازے ہیں, اللہ تعالیٰ کی مدد کی یہ جو شکلیں ہیں, اللہ تعالیٰ کی مدد کی یہ جو صورتیں ہیں, ان کو یاد رکھ کر جمے رہو, ثابت قدم رہو, ڈٹے رہو, اسلام اور دین پر ثابت قدم رہو. دنیا کی کوئی طاقت آپ سے آپ کا دین و ایمان نہیں چھین سکتی, آپ سے آپ کے رب کا جو رشتہ ہے یا آپ کا آپ کے رب سے جو رشتہ ہے اس رشتے پر کوئی ڈاکہ نہیں ڈال سکتی. وہ آپ کا حق چھین سکتے ہیں, وہ آپ کی دنیا چھین سکتے ہیں, وہ آپ کی دنیا برباد کر سکتے ہیں. اگر آپ کی دنیا خراب ہو گئی لیکن آپ نے اپنی آخرت بچا لی تو آپ ناکام نہیں, آپ ناکام نہیں, آپ کمزور نہیں, آپ دنیا کے مثالی انسان ہیں. آپ کو پتا ہے حجاج ابن یوسف دنیا کا بڑا ظالم گورنر تھا, حجاج ابن یوسف نے حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا. شہید کرنے کے بعد حضرت عبداللہ ابن زبیر کی لاش کو سولی پر لٹکائے چھوڑ دیا, دفن بھی نہیں سولی پر لٹکا کے چھوڑ دیا. اسی حالت میں حجاج عبداللہ ابن زبیر کی ماں حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آتا ہے, اور آنے کے بعد حضرت اسماء سے اس کی بہت ساری باتیں ہوتی ہیں. طویل بات تفصیل میں گئے بغیر صرف ایک جملہ بتانا چاہتا ہوں. اب کیا آپ منظر دیکھ رہے ہیں؟ منظر یہ ہے کہ حجاج ابن یوسف دنیا کے حساب سے کامیاب, عبداللہ ابن زبیر کو شکست دے بھی دیا, ان کی جان بھی لے لی, اور جو غصہ جو نفرت تھی اس کا بدلہ یوں بھی لے لیا کہ ان کی لاش کی بے حرمتی بھی کر لے گیا, کامیاب ہے دنیا کے حساب سے. اور دوسری طرف دنیا کے اعتبار سے حضرت عبداللہ ابن زبیر بظاہر ناکام ہے دنیا کے حساب سے, ہار گئے, شکست ہو گئی, جان بھی چلی گئی اور ان کی لاش کی بے حرمتی بھی ہو رہی ہے. لیکن مومنوں کی نظر جو ہوتی ہے نا وہ مومنانہ فراست کچھ اور ہی دیکھتی ہے. حضرت اسماء نے حجاج ابن یوسف سے یہ جملہ کہا تھا کہ حجاج تو کیا سمجھتا ہے کہ تو کامیاب ہو گیا؟ تو کامیاب نہیں ہوا ہے, تو نے عبداللہ ابن زبیر کی دنیا خراب کی ہے لیکن عبداللہ ابن زبیر نے تیری آخرت خراب کر دی. کامیاب تو نہیں, کامیاب عبداللہ ابن زبیر ہے جسے بظاہر تو نے ہرا دیا ہے, لیکن حقیقی کامیابی عبداللہ ابن زبیر کو نصیب ہو گئی ہے. بھائیو, یہی بات آج ایک مسلمان کو سمجھنی چاہیے. یقین رکھو ایمان کی دولت سے اللہ نے پہلے نوازا تھا, وہ بھی اس کا کرم تھا. ایمان پر ثابت قدمی آج اگر اللہ نصیب فرما رہا ہے یہ بھی اس کا انعام ہے, بہت بڑی چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حق پر سچائی پر ثابت قدمی نصیب فرمائی ہے. اگر یہ باقی ہے ساری دنیا چلی جائے غم نہ کرو,
ساری دنیا اجڑ جائے افسوس نہ کرو، ساری دنیا چھین لی جائے پریشان مت ہو، لیکن اگر یہ چلا جائے پھر ساری دنیا مل جائے تو آپ سے بڑا خسارہ کسی کا نہیں۔ بھائیوں میں یہ پیغام کیوں دینا چاہتا ہوں، دیکھیں حالات ہمارے اور آپ کے سامنے چاہے جیسے بھی ہوتے جائیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو یہ بات سکھائی ہے کہ ہم حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے جو جائز اسباب ہیں، جائز راستے ہیں، ان راستوں کو اپنائیں، ان اسباب کو اختیار کریں، حالات کا سامنا کریں، مقابلہ کریں، یہ سب اسلامی شریعت بتاتی ہے۔ لیکن اسلام ہم اور آپ کو یہ بھی بتاتا ہے کہ ایک مومن کی نظر ان باتوں پر بھی ہوتی ہے جن باتوں پر ایک عام انسان کی نظر نہیں ہوتی، بالخصوص یہ تین چار باتیں جو میں نے آج آپ کے سامنے رکھی ہیں، ایک مومن کو ہمیشہ اپنی نگاہوں کے سامنے رکھنی چاہیے کہ یہ باتیں ایک مومن کی اصل قوت ہیں، ایک مومن کا اللہ تعالیٰ کے بعد اس دنیا میں سہارا یہی سب باتیں ہیں۔ انہی باتوں کو سن کر، سمجھ کر، اپنے دل و دماغ پہ بٹھا کر حالات کا مقابلہ کرنے کی کوشش کریں۔ میں نے جیسے آپ کے سامنے کہا کہ مشکلات کے بعد آسانیاں آئیں گی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بیان فرمائی، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو طویل نصیحت اللہ کے نبی نے کی تھی، اس میں اللہ کے نبی نے یہ بات کہی کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے کہ دیکھو، وعلم ان النصر مع الصبر، یاد رکھو آدمی ثابت قدم رہتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی مدد ضرور آتی ہے، ان النصر مع الصبر، ثابت قدم رہو گے اللہ تعالیٰ کی مدد ضرور آئے گی، وان الفرج مع الكرب، مشکلات کے بعد مشکلات سے نکلنے کے راستے ضرور آئیں گے، وان مع العسر یسرا، اور مشکلات کے بعد آسانی ضرور آئے گی۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بشارت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے خوشخبری ہے، مقابلہ کرو حالات کا، لیکن ایمان اپنے دل میں یہ رکھو کہ اللہ تعالیٰ ہماری مدد سے پیچھے نہیں، یا ہمارے اور آپ کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کی مدد نہیں ہے، ایسی کوئی بات نہیں، ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کی مدد کے ساتھ چل رہے ہیں۔ بس میرا اور آپ کا ایمان جس قدر سدھر جائے، میرا اور آپ کا اور اعمال، میرے اور آپ کے اعمال جس قدر سنور جائیں، میرے اور آپ کے اخلاق جس قدر زیادہ بگاڑ سے دور ہو کر اچھائی کی طرف چلے آئیں، اسی قدر زیادہ میری اور آپ کی اللہ تعالیٰ کی طرف سے زیادہ ہوتی جائے گی، اور وہ دن دور نہیں، وہ دن دور نہیں کہ آج مشکل حالات کا تذکرہ کر کے ہم آپ کو نصیحت کر رہے ہیں، وہ دن دور نہیں جب اللہ تعالیٰ کے انعامات کا تذکرہ کرتے ہوئے ہم آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد دلائیں۔ اللہ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو جو باتیں کہیں سنی گئی ہیں کہنے اور سننے سے زیادہ سمجھ کر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ جان و مال کی حفاظت فرمائے، عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے، امن و امان کی حفاظت فرمائے، اس ملک کے ہر شہری کی حفاظت فرمائے، شر پسندوں کو اللہ تعالیٰ روک دے، یا اللہ تعالیٰ ان کا خاتمہ کر دے، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، یا پھر ان کے شر سے اللہ تعالیٰ انسانیت کو نجات عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔